Yeah.
فزان جاني صاحب الله پاک نبی سلامت رکھے صحت و زندگی عطا کرے انہاں خصوصی حکومت دی محبت دی ماڑا نام کریو کہ تے مجھے شعر پڑھ سکے اللہ دے نبی شاد و عطا کرے اے مسکراہٹ دے چہرے بندا اے ہم تک سلامت رکھے شعر انہاں دی پسند نال اس تو بعد ایک شعر جو اپنی مرضی نال تساں وی سنا سا ساڈے موسر بھائی دادا پیار صاحب دی محبت دے اندر بڑی خوبصورت دی گل زور بھائی جی محمد لال شیر میں پیش کرنا جی نہیں سایا محمد آواز ہے کہ اور خصوصا میری آدن موسم بھائی راجا شہزاد صاحب یو کے بری اور استاد محترم شہزادہ کشمیر راجا عبد الحفیظ صاحب سرکار کا بھی یاد کرنا ہویا آواز ہے کہ اشتركوا
Yeah.
ماں اتنی اوکھا لگ رہی ہے کیا ضرورت ہے بھیا اسے گن پوائنٹ پر رکھیا بسم اللہ رجی رہی ہوں بسم اللہ ایک شیر مریض کا ماں دیا میری محسن بھائی گھاڑا فیاض صاحب انہوں نے محبت رہا در میری محسن شوکر ماں کو گھر کی صاحب ساری انتظام کے حجرہ میں دوستہ کی محبت سے بسم اللہ جی آل جگل کو پڑھا جگہ دوست ایک میں شیر پیش کر سا جی اس کو بعد سوڑ مات کر سا تو پھر دو چار کرنا دوستوں کی سلا سا ویسے بھی تنبیر بڑا جو میں جب کوشش کرنا میں زور بار پوری پوری ایسا ڈکڑے ہیں پھر کوشش کرنا میں اور زور بار تھوڑی دیر سوڑ مات کرنے ہیں اس کو بھی تھوڑا زور بنوڑے ہیں نا تھوڑا جس کو آجیسی اس کو بعد آل بتائیں اپنی گل پیش کر سا دوستوں کو جاتا اللہ شاد باد رکھے گا بھی میری محمد جان پر شیر بڑی سے منا آواز آئی کہ وہ بندہ بھائی خدا دیکھ در Oh,